तशरीफ रखिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज फुल हाउस है सवाए हमारे डॉक्टर मुजीब साहब के। मंसूरा इजाज साहबा, क्या हाल है आपका? आपको कल पता लगा ना नवासों का क्या हाल हुआ था कल? हैं, दो थे। अच्छा, मुझे तो रीना का फोन आया था कि वो बाहर सर्दी में बैठे हैं ना बेचारे बच्चे। मुझे यही डर था कि इतनी सर्दी में बच्चों को पूरी तरह लिबास भी सही नहीं था, बिठाना ठीक नहीं है। पता नहीं लजना को क्यों नहीं ख्याल है उनको अंदर भेजना चाहिए था किसी कमरे हॉल वगैरह में। और वो बहुत बच्चे बीमार हुए हैं। तो उसकी तो बेचारे की बड़ा बेटे का नाम क्या है उसका? तलहा। उसको तो मुझे नमूनिया का शुगर नमूनिया शायद हो गया था। वैसे वो काफ़ी होशियार लड़की है आपकी, काफ़ी सीख गई होम्योपैथी। वो बगैर आए किस तरह सीख लिया उसने? बस वो कभी-कभी सुन लेती है ना तो वेल डन। उसने जो शुरू की दवाएं दी थी बिल्कुल सही चॉइस किया है। लेकिन एक चीज़ उसको पता नहीं थी कि ऐसी सूरत में ब्रायोनिया ज़रूरी है, क्योंकि वो सर्दी जो एक दिन लगे और दूसरे दिन बुखार में तब्दील हो, वो ये पेस ब्रायोनिया की है। टिपिकल मौसम भी ब्रायोनिया का है। छोटे को ब्रायोनिया दी थी रात को। मैंने कल का हदायत की थी ब्रायोनिया और फास्फोरस बारी बारी दें, तो फिर दोबारा पूछा था तो पता लगा कि अब बहुत बेहतर है। वो जो है ना, उनकी सास भी आई हुई थी, उनके अब्बा भी, कुरैशी साहबान। लेकिन अब दूसरे जर्मनी वाले को है अब। अच्छा, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, जर्मनी वाले की बात कर रही हैं। दोनों की कर रही हूँ। अच्छा, जर्मनी वाले को क्या दिया आपने? मुझे तो पता ही नहीं उसका। वो उसको शाम को हुआ था। अच्छा, उसको ब्रायोनिया भी, उसको सारा कॉम्बिनेशन पहले दिया फिर? पॉलीम्योर वाला। हाँ, तो ब्रायोनिया भी दिया रात को। फिर? तो अभी उसको थोड़ा कम हुआ था 104। नहीं, उसको जो उसने फ्रीना ने इलाज किया वो ज्यादा आपसे बेहतर है। उसे पूछें। दवाइयाँ नहीं थी वो, अब लेके जानी है। हाँ, वही करें। सल्फर और पायरोजेनिक। सल्फर और पायरोजेनिक भी दी थी 200, वो तो मैंने बताया था ना उसको। प्लस ब्रायोनिया फास्फोरस 30 में ऑल्टरनेटली, समझिए। और गले भी खराब होंगे इसमें, हो सकता है वो इन्फेक्शन साथ ही हो जाती है थ्रोट की। उसके लिए एक फेरम कैलकेरिया काली और सिलिशिया 6x में। काली में और भी है। हाँ, काली में और ठीक है। वो शरारती सब की बात कर रही हैं, जो शरारती आपका नवासा है, हैं? बिल्कुल पड़ा हुआ है। और बेचारा इससे काफी फायदा हो रहा है होम्योपैथी के लोगों को। इमीडिएटली इस किस्म की दवाएं जहन में आ जाती हैं, इस्तेमाल हो रही हैं, एंटीबायोटिक से निजात मिल गई है। ये सबसे बड़ा फायदा ये है। आज क्या पढ़ाना है? नेटवर्क का। सोडियम एंड कार्बन, इन दो का मिला हुआ है ये कंपाउंड। इन दो के मिलने से बनता है। अब देखना यह है कि इसमें सोडियम की कितनी इलामतें हैं और कार्बन की कौन सी हैं। कार्बन में जैसा कि काली कार्ब में भी है, धड़कने और जिस तरह सेंसिटिविटी नॉइज वगैरह की, और जो भी खबर मिले वो दिल पर पड़ती है, ये नुमाया पाई जाती है काली कार्ब में। काली कार्ब में दो हैं जगह जहां हमला होता है अचानक खबरों वगैरह का, एक दिल और एक मैदा। ये काली कार्ब की खास इलामत है। ये दोनों में से किसी एक सेंटर पे अचानक परेशानी वगैरह के नतीजे में हमला हो जाता है। यानी महसूस होता है कि दिल बैठ रहा है या जिगर बैठ गया है। नेट्रम कार्ब की इलामत यह है कि हल्के शोर से भी, जब मरीज सेंसिटिव हालत में हो, बीमारी की हालत में हो, तो हल्के से शोर से भी सारे जिस्म पे जलजला सा तारी हो जाता है। काली कार्ब की इलामत अंदरूनी कैफियत है। नेट्रम कार्ब बदनी कैफियत में तब्दील हो जाता है। वाकयातन जिस्म पे कपकपी आ जाती है लोगों के, ऐसे लोगों के।
झुरझुरी तारी हो जाती है, यहां तक कि कागज की सरसराहट से भी बाज़ दफा पल्पिटेशन शुरू हो जाती है। तो जो नेट्रम कार्प का मरीज है वो इस तरह पेशाना भी जाता है, और उसके मुतालिक ये ज़रूरी है कि ये ख्याल रखा जाए कि किसी किस्म की सरसराहट वगैरह का या ऊंचा शोर बिल्कुल ना हो। लेकिन एक फ़र्क है कि जो शोर जारी है ऊंचा हो बेशक, उससे नुकसान नहीं महसूस होता। शोर की उसकी फ्रीक्वेंसी में तब्दीली या उसके लेवल में तब्दीली वो है जो महसूस होती है ज़्यादा। मसलन रेलवे के साथ ही घर है हर वक्त, या हवाई जहाज के साथ अड्डे के पास घर है, वो आवाज़ें आती रहती हैं ना, वो मुराद नहीं है कि उससे ज़रूर ये इसी तरह के यानी इसी तरह ट्रेपिडेशन या इन कैफियत में मुब्तला हो जाएगा। मुराद ये है कि अचानक ठाक की आवाज़ आए जिससे बच्चों को डराते हैं, या और सरसराहट की कागज़ की हिलने की आवाज़ आनी शुरू हो जाए, या इस किस्म की और चीज़ें हों जो नॉइज़ के लेवल में तब्दीली पैदा करती हैं, वो नेट्रम कार्प पेशेंट के लिए बहुत मुज़िर हैं। इसलिए अगर ऐसे मरीज को ठा करके डराओगे तो हो सकता है हार्ट ही फेल हो जाए, और बाज़ दफ़ा हो जाता है। इसलिए एहतियात करनी चाहिए। रोज़मर्रा अपने घर वालों में जिनके मुतालिक पता है कि वो इन चीज़ों को बर्दाश्त कर लेते हैं, इस किस्म का खेल कोई हर्ज नहीं, मगर अजनबी बच्चों में या दूसरों में हरगिज़ नहीं डराना चाहिए शोर से, क्योंकि जैसा कि बयान किया है वो बाज़ दफ़ा वाक़ियतन दिल का दौरा पड़ जाता है। नेट्रम कार्प का भी याद रखें, इस पहलू से नुमाया है। इसमें एक और रुझान है, जब क्रॉनिक केस हो नेट्रम कार्प का तो फैमिली से कुछ पहले एस्ट्रेंजमेंट शुरू होती है, यानी उससे दूरी का एहसास, अजनबियत, वो मोहब्बत व ताल्लुक जो ख़ानदान में रहता है उसमें कमी आनी शुरू हो जाती है, और फिर तमाम बनी नौ इंसान से ही और मेलनकोलिया का मरीज हो जाता है ये आदमी, यानी हर एक से घबराहट, नफरत या खौफ, और खौफ इतना नहीं होता जितना बेताल्लुकी, बेजारी, बेताल्लुकी, और खौफ की बजाय इरिटेबिलिटी होती है साथ, बस जल्दी इरिटेट हो जाता है आदमी उनसे। इसके पेशाब में एक इलामत मिलती है जो एक और दवाई के पेशाब में भी मिलती है कि उसमें घोड़े के पेशाब की बू नुमाया पाई जाती है। और कौन सी दवाई है वो? बेंजोइक एसिड, करेक्ट। बेंजोइक एसिड में भी उसकी खास पहचान है, और वो घोड़े की पेशाब की बू ऐसी है जो यहाँ तो पता नहीं, लेकिन हमारे मुल्क में जहाँ टांगा चलता है वहाँ आम है, लोग अच्छी तरह वाकिफ हैं उससे। और किसी पेशाब में वो बू नहीं होती जो घोड़े की होती है। वो गालिबन फॉस्फेट्स की कंपाउंड्स बाद में प्रेजेंट होते हैं, उसकी वजह से पैदा होती है। लेकिन नेट्रम कार्ब में और बेंजोइक एसिड में ये अलामत नुमाया पाई जाती है। नाइट्रिक एसिड में भी है? अच्छा, नोट कर लें, देख भी लें। घोड़े वाली बू नहीं है, वैसे तेज बू है। तेज बू तो है ही नाइट्रिक एसिड में। घोड़े वाली चेक भी मैंने कहा, नोट करने से पहले चेक भी कर लें, फिर देख लेंगे, कल बात कर लेंगे, ठीक है। इसमें जो जल्दी बीमारियां हैं उनका भी एक अजब अंदाज है। ये उंगलियों के किनारों पर या पाँव के पंजों के किनारों के ऊपर और नखल्स पर ये खसूसियत के साथ उभार पैदा होते हैं। बस वो जल्दी अमराज आमतौर पर जो सारे जिस्म पर हों या सर पर या गर्दन पर, अमूमन बड़े जिल्द के हिस्से पर फैली होती हैं, या थोड़ी भी हों
تو سارے جسم پر کہیں نہ کہیں وہ چٹاخ پڑ جاتے ہیں. اس کی خصوصیت یہ ہے کہ انگلیوں کے پوروں پر، نکلز پر اور پنجے کے، پاؤں کے پنجوں کے کناروں پر. جو جسم کے دوسرے حصوں پر اس کے ایرپشنز، یا کیا کہتے ہیں اس کو، رساؤ کہتے ہیں ایرپشن کو، یا کچھ اور کہتے ہیں؟ نہیں، رساؤ تو پیپ بننے کو کہتے ہیں. جو بھی جلدی امراض پانی والی، بعض دفعہ خشک بھی، جسم پر جگہ جگہ ابھرتی ہیں. اول تو میں نے بیان کیا نا کہ یہ اس کی خصوصیت ہے کہ انگلیوں کے کنارے وغیرہ پر ظاہر ہوتی ہے. اس میں بھی پیچز میں ظاہر ہوتی ہے اور اکٹھی پھیلی ہوئی نہیں ملتی. جس طرح رنگ ورمز ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے، اس طرح یہ اس کی جلدی امراض پیچز میں، ٹکڑوں میں عموماً نسبتاً گول شکل میں نمودار ہوتی ہیں. اور ہرپیز میں بھی یہ اچھی دوا ہے. ہرپیز کی مختلف قسمیں جو ہیں ان میں سب میں نیٹریمور کا اچھا اثر ہے اگر عمومی علامتیں جو ہے نیٹریمور کی مریض میں پائی جاتی ہوں. ہرپیز سے پہچاننا دوا کا بہت مشکل ہے، کیونکہ ہرپیز کی اپنی علامتیں ایک معین سیٹ کی صورت میں پائی جاتی ہیں. ان میں ہرپیز سے تفریق کرتے ہوئے دوا تک پہنچنا مشکل ہے. لیکن ایسا مریض جس کو ہرپیز ہو، نروز کے کنارے پر ابھار ہوں، اور اس نسخے سے ایک فائدہ نہ ہو جو میں نے پہلے بیان کیا ہے، اگر وہ رجحان رکھتا ہو تھوڑی سی آواز سے، جیسے اس کے جسم پر زلزلہ سا آ جائے، دل دھڑکنے لگ جائے، ایسی صورت میں نیٹرم کارب نمایاں فائدہ دے گی اور فوراً فائدہ دے گی، کیونکہ ہرپیز کے ساتھ اس کا بڑا گہرا تعلق ہے. سوڈیم اور کاربونیٹ دونوں اعصاب سے تعلق رکھتے ہیں، اور اس پہلو سے اعصابی تکلیف ہے جو کہ ہرپیز بنیادی طور پر اس پہ اثر انداز ہے. یہ ایک چیز میں یہ دوا بہت مشہور ہے جو ہر پاکستان کی ہومیوپیتھ کو غالباً یاد ہوگا، کہ ایک بیماری میں فوراً دماغ میں آتی ہے. کیا چیز ہے وہ؟ گلے میں نزلہ گرتا ہے. بالکل ٹھیک، لیکن کیوں گرتا ہے؟ ماشاءاللہ یہ ہر دفعہ نمبر لے جاتی ہے لڑکی آپ سب کے اوپر. ہاں، سن سٹروک کے دائمی باقی رہنے والے برے اثرات، اور جو نزلہ ناک میں پیچھے گرتا ہے وہ سن سٹروک یا ہیٹ سٹروک کے بعد پیدا ہوتا ہے، اور پھر مستقل ایک بیماری بن کے چمٹ جاتا ہے. اس میں نیٹرم کارب اچھی ہے. اور عموماً جو ہومیوپیتھ کو یاد ہوتا ہے نیٹرم کارب کے متعلق یہ ہے کہ ہیٹ سٹروک کے بد اثرات جو باقی رہنے والے ہیں ان میں ایک یہ بھی ہے، اور سر درد کے حملے بار بار، گرمی کی برداشت کی کمی وغیرہ وغیرہ، ان سب میں نیٹرم کارب اچھا اثر دکھاتی ہے. اس کا جیسا کہ انگلیوں کے پوروں سے تعلق ہے، ایک اور عضو بدن سے خاص تعلق ہے، اور ایک خاص مقام پر اس کی تکلیف ظاہر ہوتی ہے. وہ کون سا ہے؟ چہرے پر ہے. وہ ناک کی چوٹی، ناک کے سرے پر جو کچے کچے ناسور ظاہر ہو جاتے ہیں بعض دفعہ، ان کا نیٹرم کارب سے بہت تعلق ہے. اور کئی دفعہ میں نے دیکھا ہے نیٹرم کارب اللہ کے فضل سے مفید ہوتی ہے. ایک کیس ایسا تھا جس میں فائدہ نہیں دے رہی تھی، بڑی پرانی بات ہے، وقف جدید میں جب میں تھا. تو یہ جو حصہ ہے نا اوپر والا گلا اور کچا کچا ہوتا ہے کئی مریضوں میں، یہاں تو میں نے نہیں دیکھا لیکن پاکستان میں تو یہ ملتے ہیں، ایسے مریض اکثر ملتے رہتے ہیں، اور وہ بڑی تکلیف دہ چیز ہے.
चोंच नाक की कच्ची कच्ची और गली गली सी हो, उसका नेट्रम में उससे ताल्लुक है, ना नेट्रम कार्ब से। और फोड़े भी नाक के सिर पर हों बाकायदा, वो भी कच्ची कैफियत ज़रूरी नहीं, उसमें भी मुफीद है। एक मरीज था जिसको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था, उन्हीं दिनों में हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस को इसका प्रोपोलिस का बहुत शौक था, और जब भी मिलता था और लेक्चर्स के साथ प्रोपोलिस के ऊपर भी लेक्चर हुआ करता था कि ये बहुत इफेक्टिव दवाई, जो शहद की मक्खी जो एंटीबायोटिक अपने लिए इस्तेमाल करती है, उसका नाम प्रोपोलिस है। पहले बता चुका हूँ आपको प्रोपोलिस के मुतालिक। हाँ, तो मैंने हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस से प्रोपोलिस ली और उसकी मरहम बनाकर इस मरीज को दी कि तुम नाक पे वहाँ लगाओ, और एक हफ्ते से भी कम अरसे में बिल्कुल जख्म साफ हो गया, और फिर दोबारा कभी नहीं हुआ, जब तक मुझे याद है उससे मिलना, फिर कभी नहीं हुआ। तो ये जो शहद और उससे मुताल्लक जो कीमिया पैदा होती, केमिकल्स पैदा होती हैं, उन सब में खुदा ने शिफा रखी हुई है गैर मामूली। इसलिए कभी कभी होम्योपैथी से हटकर इस दायरे में भी अपने मर्ज का इलाज तलाश करना चाहिए। शहद के मुताबिक मैंने पहले भी बताया था, कैंसर के खुले जख्म और आंखों के नासूर वगैरह में बहुत मुफीद पाई जाती है, गैर मामूली असर दिखाती है। और प्रोपोलिस तो एंटीबायोटिक के तौर पर बहुत इफेक्टिव है। बहुत तेज है, मैंने खाई थी वो गलती की इस तरह नहीं खाया करते, उसको बहुत हल्का करके खाते हैं। स्वीट बनाई हुई थी, हैं? स्वीट की सूरत में दी थी वो। स्वीट कैसी स्वीट थी वो? टॉफी की तरह ना। हाँ, उसमें ज्यादा क्या था, मिक्सर फार्मूला क्या था? मैंने खरीद के टॉफी का बहुत शौक है तुम्हें? नहीं मुझे नहीं शौक, वैसे आपने जिस दिन बताई थी ना तो मैंने जाके टॉफी बना ली, बहुत शौक। तो मैंने खाई तो मेरा जोर से दिल धड़का वो। बहुत ताकतवर दवा है, और वैसे एंटीबायोटिक केमिकल्स के लिहाज से बड़ी हल्की है, मगर असल में गैर मामूली ताकत है। इसका पता है आपको क्या किस्सा है, किस तरह दरियाफ्त हुई थी? मैंने शायद बताया था, लेकिन आप में से कई नहीं होंगे उस वक्त। एक दफ़ा फ्रांस में ये रिसर्च हो रही थी कि मुख्तलिफ दुनिया में जितने इंसेक्ट्स हैं वो बाज़ बैक्टीरिया कैरी करते हैं, तो ये एनालाइज किया जाए कि हर इंसेक्ट, मक्खी, मच्छर, छोटी छोटी वो जो कुतरियाँ वगैरह, हर किस्म के इंसेक्ट्स जो हैं, क्या उनका किसी ख़ास बैक्टीरिया से ताल्लुक़ है, कोई एक बैक्टीरियम किसी ख़ास से किसी के साथ मुतल्लक है या मुतफरक हैं, तो क्या क्या। ये रिसर्च थी अमूमी। उसमें जिस साइंटिस्ट के ज़िम्मे शहद की मक्खी लगाई गई, वो ये देखकर हैरान रह गया कि शहद की मक्खी के बदन पर कहीं किसी बैक्टीरिया का कोई सवाल नहीं, कुल्लियतन पाक है। और ये बहुत हैरत अंगेज डिस्कवरी थी, जिससे फिर एक नई रिसर्च का आगाज हुआ कि क्या वजह है कि शहद की मक्खी हर किस्म के जरासीम से पाक होती है। अब ये देखें अल्लाह की शान, फी शिफाउल नास, कुरान करीम का फरमाना खास तौर पर इसमें कितनी गहराई रखता है। उस जमाने में किसी के तस्वुर में भी ये बात नहीं आ सकती थी। जब रिसर्च शुरू की तो ये पता चला कि इतनी हाइजीनिक हैबिट्स हैं इस शहद की मक्खी की कि हर शहद के छत्ते के किनारे पर एक केमिकल लगाती है ये, जिसका नाम प्रोपोलिस है। और प्रोपोलिस बिल अमूम सफ़ेदे के दरख्त से हासिल होती है, लेकिन उन सारे इलाकों में जहाँ सफ़ेदे का नामो निशान भी नहीं, वहाँ भी इस मक्खी को खुदा ने ये बता दिया है कि तुमने प्रोपोलिस कहाँ से लेनी है। प्रोपोलिस लेती है और अपने छत्ते के चारों तरफ जो थ्रेशोल्ड है, उसका दहलीज जहाँ से आगे छत्ता शुरू होता है, उसके ऊपर ये मल देती है। और जब अंदर जाती है इस पर बैठकर फिर अंदर दाखिल होती है, जब बाहर निकलती है यहाँ पांव रखकर फिर बाहर निकलती है। तो दोनों दफ़ा
اس کے پاؤں کے نیچے ایک ہلکا سا کوٹ آ جاتا ہے جو ہر قسم کے بیکٹیریا سے اس کو پاک رکھتا ہے. اسی وجہ سے شہد کے چھتے کے اندر کوئی بیکٹیریا نہیں پنپتے، داخل ہی نہیں ہو سکتے، اور شہد کے اندر بھی جو طاقتیں ہیں وہ بھی اس کا مقابلہ کرتی ہوں گی، لیکن لارجلی پروپولس سے یہ فائدہ حاصل ہوتا ہے. پروپولس پہ پھر جب تحقیق شروع ہوئی تو خاص طور پر ڈنمارک میں بعض لوگوں نے بڑے بڑے مکھیوں کے بنائے فارمز اور اس سے پروپولس لینی شروع کی. پھر ڈائریکٹلی یہ معلوم کر لیا کہ درختوں میں سے کیسے پروپولس حاصل کی جاتی ہے، مگر اکثر پروپولس موم سے حاصل کرتے ہیں جو شہد کے بعد بچ جاتی ہے، اس میں پروپولس کنسنٹریٹ ہو جاتی ہے. تو اس کی جو ویکس ہے جس سے بنایا جاتا ہے اس میں بھی پروپولس موجود ہوتی ہے. وہ آج کل یہاں دواؤں میں مل جاتی ہے، لیکن کنسنٹریٹڈ پروپولس جو ہے بہت غیر معمولی طاقتور چیز ہے. ذرا سی آپ اوور ڈوزنگ کریں تو سارے بدن میں آگ سی لگ جائے گی، اور جن کا دل ذرا نسبتاً کمزور ہو دل زیادہ دھڑکنے لگ جائے گا. اس کو ڈیلیوٹ فارم میں لینا چاہیے، اور مرہم کے طور پر اس کو دوسری گلیسرین وغیرہ کسی اور چیز میں ہلکا کر کے یا وٹامن ای میں شامل کر کے وٹامن ای کریم میں اگر استعمال کیا جائے تو عموماً روزمرہ کے پھوڑے پھنسیوں وغیرہ میں بہت مفید ہے. یہ ہے پروپولس. اور پروپولس کا ذکر کیسے شروع ہوا تھا؟ وہ ناک کے ناسور یا ناک کے کچے زخم سے. وہاں جہاں نیٹرم کارب کی رسائی نہ ہوئی وہاں میں نے پروپولس کی آئنٹمنٹ استعمال کی تو حیرت انگیز طور پر اس کو شفا ہوئی. سردیوں اور سردی لگنے سے نیٹرم کارب کی تکلیفیں بڑھتی ہیں، جو اپوزٹ ہے ہیٹ سٹروک کا بظاہر، لیکن کرونک ایفیکٹس ہیں ہیٹ سٹروک کے اس کے اندر. اور کاربن کا جو ایلیمنٹ میں نے بتایا تھا نا، بعض جگہ کاربن نمایاں ہو جائے گی، بعض جگہ نیٹرم میں، اور ان دونوں میں سردی کا رجحان پایا جاتا ہے. ویسے کاربن بھی ٹھنڈی ہوتی ہے، نیٹرم بھی ٹھنڈا ہوتا ہے، اس کے باوجود ہیٹ سٹروک کے دائمی اثرات اس میں ہیں نیٹرم میور کی کمبینیشن کی وجہ سے. سوڈیم کلورائڈ میں نمک جو ہے اس کی کمی بیشی سے ہیٹ سٹروک کا بہت تعلق ہے. ہیٹ سٹروک میں نمک کم ہو جاتا ہے تو اس سے بہت سی تکلیفیں بڑھ جاتی ہیں. تو یہ جو کامن ایلیمنٹ ہے ان دونوں میں جو لنک کرتا ہے جو ہیٹ سٹروک سے، وہ سوڈیم کا ہے دراصل. وہ اور کاربن مل کر جو مریض پیدا کرتے ہیں وہ دائمی دھیمے اثرات جو گرمی لگنے کے ہیں ان کے خلاف مؤثر کام کرتے ہیں. مگر مزاج میں یہ ٹھنڈی ہے، اس میں گرمی نہیں پائی جاتی. اور سردیوں میں زیادہ حملے ہوتے ہیں اس سے تعلق رکھنے والی امراض کے. ناک کا میں نے بتایا تھا، اس میں بیرونی ناک ہی کی سطح نہیں بلکہ اندر ناک کے اندر بھی السریشنز وغیرہ کا رجحان پایا جاتا ہے. اور فیٹڈ ڈسچارجز، سخت بدبودار نزلہ جو دائمی ہو جائے. اس لیے صرف نزلہ جو پیچھے گرتا ہے اس کی بحث نہیں ہے، ناک میں جو کچھ بھی ڈسچارجز پیدا ہو رہے ہوتے ہیں جو پیچھے بھی گرتے ہیں، بعض دفعہ نہیں بھی پیچھے گرتے مگر مستقل ناک کے اندر رہتے ہیں، ان میں دو باتیں، ایک تو کروٹ کرنے کی صلاحیت، وہ چھوٹے چھوٹے زخم ناسور پیدا کر دیتے ہیں، اور جو دائمی نزلہ ہے وہ بھی خراش پیدا کرتا ہے گلے میں ہر وقت. دوسرے جو گاڑھا ہوتا ہے نزلہ جو ناک کے اندر رہے وہ سخت بدبودار ہے. اور عجیب بات یہ ہے کہ نیٹرم میور نیٹرم کارب بعض دفعہ بدبو کی کیا کہتے ہیں کوئی قوت شامہ ختم کر دیتی ہے. اس لیے ایسا مریض جس کی قوت شامہ متاثر ہو
اس میں نیٹرم کارب مفید ہے، لیکن یہ مجھے نہیں پتا کہ اس کی اپنی بدبو کی سینس اپنے لیے موجود رہتی ہے کہ نہیں۔ سلفر میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ بدبودار اخراجات لیکن ساتھ ہی سینسٹیوٹی ٹو اسمیل بہت زیادہ، اور اپنی بدبو سے بھی سخت گھبراتا ہے۔ یعنی سلفر کے مریض جو ہے ویسے گندا نہیں ہے کہ بدبو پسند کرے یا گند پسند کرے، گندگی کے بد اثرات اس پہ جو پڑتے ہیں ان کو اچھا نہیں پسند نہیں کرتا، لیکن اخراجات جو ہیں وہ ہیں بدبودار۔ اس میں ناک کی اسمیل کا ضائع ہونا، قوت شامہ کا ضائع ہونا مذکور ہے، لیکن میرے علم میں نہیں کہ آیا مریض خود اپنی بدبو سونگھ سکتا ہے کہ نہیں۔ اگر نہیں سونگھ سکتا تو جس ڈاکٹر کے قریب آ کے بات کرے گا اسی کو اندازہ لگانا پڑے گا۔ عام طور پر چہرہ اس کا پیل ڈرون آؤٹ چہرہ ہوتا ہے نیٹرم کارب کا، اور آنکھوں کے گرد ہلکے بھی پڑے ہوتے ہیں۔ السریشنز، منہ میں ہر قسم کے ایفتھی وغیرہ نیٹرم کارب میں ملتے ہیں، اور عورتوں میں جو نمایاں چیز ہے اس کا نام ہے نرسنگ سو ماؤتھ۔ جو عورتیں بچوں کو دودھ پلاتی ہیں بعض دفعہ ان کے اپنا منہ سور ہو جاتا ہے، اس میں چھالے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، ایسی صورت میں یہی علاج ہے نیٹرم کارب۔ ہر دوا کی اگریویشن کا ایک وقت ہوتا ہے جب وہ زیادہ بھڑکتی ہے۔ اس دوا کا کون سا وقت ہے، کسی کو علم ہے؟ کیا صبح 9 ایک بتاؤ، منصور تم بتاؤ۔ صبح 9 بجے کے بعد نہیں، نیٹرم کی وجہ سے خیال ہے تمہیں؟ نہیں وہ نہیں۔ اور 5 بجے یہاں کاربن زیادہ اثر دکھاتی ہے۔ کاربن میں رات کے پچھلے پہر 4 بجے سے 5 بجے تک یا 5-6 بجے تک بیماریاں بڑھتی ہیں، نیٹرم میں 9 بجے بڑھتی ہیں۔ تو نیٹرم اور کارب نے کھینچا تانی کر کے وقت کو تھوڑا سا آگے دھکیل دیا ہے صبح کی طرف۔ کارب اس میں کالی کارب میں میرا مطلب ہے، کالی کارب میں 3 بجے رات سے لے کر صبح 5 بجے تک زیادہ مرض میں ایکٹیویٹی آ جاتی ہے، زیادہ اس میں جوش پیدا ہو جاتا ہے۔ نیٹرم میں صبح 9 بجے۔ اب اس طرح یاد رکھیں کہ نیٹرم کارب میں 5 بجے جو کالی کارب کا آخری کنارہ ہے اس وقت تکلیف زیادہ ہوتی ہے، جس کا مطلب ہے کہ 5 بجے فوراً ختم تو نہیں ہو جاتی ہوگی، شروع ہوتی ہے، تو این بیچ میں واقعہ ہے یہ نیٹرم میور اور کالی کارب کے بیچ میں اس کی ایگریویشن کا وقت واقعہ ہے۔ عورتوں میں عموماً اسٹیریلٹی کے کیسز بہت سامنے آتے رہتے ہیں، اور ان پر میں کر رہا ہوں مختلف دواؤں کے تجربے۔ بعض دفعہ اللہ کے فضل سے کامیابی ہوتی ہے، بعض دفعہ لٹک جاتے ہیں۔ اس دوا کو بھی ضرور پیش نظر رکھنا چاہیے۔ اس کی اسٹیریلٹی زیادہ کرونک ہوتی ہے، اور جہاں تک اب مجھے تازہ تو کوئی کیس ایسا نہیں جس میں میں نے اس کو استعمال کیا ہو، لیکن پرانے زمانے میں اس کی جو پہچان میں نے رکھی ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ جیسے ناک کا نزلہ ایک دائمی ڈرپ کرنے والا ہے، ایسی عورتوں کو دائمی لیکوریا کی تکلیف ہوتی ہے، اور وہ زیادہ نمایاں بھڑکا ہوا نہیں بلکہ کچھ نہ کچھ جاری رہتا ہے۔ ایسی صورت میں اگر اسٹیریلٹی ہو تو زیادہ اس بات کا امکان ہے کہ اللہ کے فضل سے نیٹرم کارب
کے دائرے میں اگر کچھ عرصہ رکھا جائے عورت کو اس کے زیر اثر تو اسٹیریلٹی ٹھیک ہو جائے. اور اگر ایسا ہوا تو پہلی علامت یہ ہوگی کہ وہ جو لیکوریا جس کا میں ذکر کر رہا ہوں وہ کم ہونا شروع ہو جائے گا اور عموماً صحت اچھی ہو جائے گی. پھر وہ ہو سکتی ہے کنسیپشن. یہ جو باتیں ہیں یہ میٹیریل میڈیکل میں نہیں ملتی، یہ تجربے سے آتی ہیں. بعض دفعہ میٹیریل میڈیکل میں صرف یہ لکھا ہوگا کہ کولڈ اور سردی سے تکلیفیں جس کی بڑھ جائیں وہ عورت نیٹرم کارب کھائے گی تو ٹھیک ہو جائے گی. یہ درست نہیں ہے. بے شمار دوائیں ہیں جن میں یہ علامتیں کامن ہیں اور اسٹیریلٹی کی الگ الگ دوا ہر ایک مختلف مریضوں کے لیے ہو سکتی ہے. اس میں جو میں نے خاص علامت بتائی ہے ٹھنڈا مریض، دائمی بانجھپن اور ہلکا سا ہمیشہ سے جاری رہنے والا اخراج جو جس کو لیکوریا کہا جاتا ہے، یہ جب اکٹھی ہو جائیں تو پھر خدا تعالیٰ کے فضل سے یہ دوا بانجھپن کو دور کرنے کے لیے بہت ہی مؤثر دوا ہے. ایک اور اس میں علامت ہے جو بڑی نمایاں ہے. اسٹیریلٹی ایسی مریضہ کی ایک خاص اور علامت بھی اپنے ساتھ رکھتی ہے. وہ جب لکھا جائے گا تو آ جائے گی سامنے، اس لیے یہاں پڑھنے کی ضرورت نہیں. اب تو میں نے ٹخنوں میں موچ آنے کے رجحان کے متعلق بتایا تھا. کیا بتایا تھا؟ روٹا. سب سے مؤثر دوا جو دائمی طور پر کارآمد ہے وہ روٹا ہے. لیکن اس کے علاوہ اور بھی ہیں جو روٹا کے علاوہ کام آتی ہیں. بعد میں نے بتائی تھی. کیا؟ نہیں ابھی 2-3 دن ہوئے. 4 دن میں جو پڑھائی تھی آپ کو دوائی سائنیپس تھی. ہاں کلائمیٹس. آگے ان دونوں مجھے اب یاد نہیں ورنہ میں خود بتا دیتا آپ کو. 2-3 دن ہوئے ہیں جو لیکچرز دیے تھے ان میں ایک ایسی دوا تھی جس کا جو روٹا سے بھی آگے جا کر اثر رکھتی ہے. اس میں پلمبم نہیں تھی، یا کلائمیٹس تھی یا اور ایسی سائنیپس پڑھائی تھی آپ کو. پھر کلائمیٹس پڑھائی تھی نا. ہاں کلائمیٹس ہی ہے غالباً. اس کو چیک کر لینا آپ. مجھے یاد یہ پڑتا ہے کہ کلائمیٹس بھی یہ ٹخنوں وغیرہ کی پرانی تکلیفوں میں مفید ہے. کاربومیلس کے اور ٹائپ کی ہیں. یہاں یہ میں کہہ رہا ہوں کہ ٹخنے ڈسلوکیٹ ہو جاتے ہوں بار بار اور دائمی اثر ہو پرانی ڈسلوکیشن کا. اول تو فوری طور پر اگر موچ آئے، جس کو موچ کہتے ہیں نا، موچ آئے تو آرنیکا کی اونچی طاقت بیلاڈونا کے ساتھ ملا کر 200 یا 1000، اس میں کوئی حرج نہیں اس مکس کرنے کا. اس میں وہ فوری طور پر فائدہ مند ہوتی ہے اور باقی مرض کا حصہ باقی نہیں رہتا. بعد میں مرض کا کوئی حصہ باقی نہیں رہتا. لیکن یہ جو خیال آئے اگر دیر میں آئے، پہلے بہت حد تک ایسا واقعہ ہو چکا ہو، تو وہ جو لنگرنگ باقی رہنے والی تکلیفیں ہیں ان میں آرنیکا اور بیلاڈونا اثر نہیں دکھاتے. اس سے اگلا قدم ہے روٹا کا. روٹا اکثر ٹیک اوور کر لیتی ہے اور رسٹاکس بھی بعض دفعہ مفید ہوتی ہے، لیکن اصل روٹا ہے. اور روٹا اگر اثر اپنا چھوڑ دے تو پھر یہ دوا جو میں کہہ رہا تھا میرے ذہن میں آ رہی ہے، نام اس کا قطعاً یاد نہیں، لیکن غالباً سسٹس یا کلائمیٹس تھا. کلائمیٹس تھا. اور ایک یہ دوا ہے نیٹرم کارب. نیٹرم کارب میں مستقل ٹخنوں کی کمزوری کا رجحان پایا جاتا ہے. اس کو بلڈ کرنے کے لیے نیٹرم کارب بہت افیکٹو ہے.
यानी बाद लोगों को आमतौर पर टखने ऊपर नीचे पाँव रपट जाते हैं ना, पाँव जिस तरह, टखनों में ज़रूर कुछ कमज़ोरी होती है उनकी। ये दायमी कमज़ोरी जो कॉन्स्टिट्यूशनल हो, ना कि किसी इंजरी की वजह से, इसका इलाज नेट्रम काब है। ये सिर्फ टखनों के मतलब खास है या किसी भी लिगामेंट की कमजोरी अगर हो, कोई जोड़ अगर मसलन कहीं कि ये कंधे उतर नहीं, जाते हैं? नेट्रम काब का सिर्फ लेकिन उससे ताल्लुक है, टखनों से। मुझे प्लम्बम का बताया था, बैठने की सूजन का। टखने की सोजन का प्लम्बम को बताया था। जी, हाँ, हो सकता है वही हो फिर। वो डायलिसिस टाइप का था। वो तो नहीं पता। नहीं, बैरिस पैनिस तो पुरानी पहले की पढ़ाई हुई है। सलीम कहाँ है वो कागज तुम्हारे? वसीम कर बैठे हो हैं? वहाँ पड़े होंगे शायद फाइल। हाँ, मुझे दिखाना, उसमें मैं चेक कर लूँगा। मुझे याद चूँकि नहीं है पूरी तरह, मुझे शुबा पड़ता है कि उन 2-3 दवाओं में जो मैंने पिछली दफ़ा पढ़ाई थी उनमें इसका भी जिक्र था। समझे हैं? एक ग्रुप दवाओं का बताया था कि रस्टॉक से मिलती जुलती इलामतें हैं, मगर ये सारी रस्टॉक से ज़्यादा गहरी हैं, और जहाँ रस्टॉक्स का असर ख़त्म हो जाता है वहाँ ये ले चलती हैं उसको आगे। उसी जिक्र में मैंने बताया था कि अगरचे अमूमन ये बात दुरुस्त होगी, मगर क्रॉनिक फॉलिज के केसेस में मैंने सल्फर के साथ जब इंट्रोडोज किया है रस्टॉक्स को, तो रस्टॉक्स पुराने केसेस में भी असर दिखाती चली जाती है। इसलिए इसको ये पढ़कर रद्द नहीं करना चाहिए। सल्फर इसकी ताकतों को दोबारा जिंदा कर देती है। आमतौर पर अकेली रस्टॉक्स देंगे तो एक फालिज की एक हद तक इस्लाह करेगी, फिर रुक जाएगी वहाँ। सल्फर के साथ इंट्रोडोज करेंगे तो ये ताकत जारी रहती है। ये मैंने बताया था, उसी जिक्र की बात है। प्लम्बर में बताया था नहीं, दवाओं के 3-4 दवाएं बताई थी इकट्ठी कि इन सब दवाओं में सल्फर रस्टॉक्स के मुकाबले पर क्रॉनिसिटी ज्यादा पाई जाती है। जहाँ रस्टॉक्स ठहर जाए उससे आगे ये फिर भी काम करती हैं। वो सिर्फ प्लम्बम नहीं थी, और भी दवाएं थी। हाँ, बेशक जिक्र में किया हो, लेकिन मैं जो बात कह रहा हूँ वो एक दवाओं का ग्रुप था जिसका मैंने जिक्र किया था। 3-4 इकट्ठी थी। रेनोप्लस वेल्बस, और वो दवा जो पढ़ा रहा था नहीं, वहाँ प्लम्बम नहीं थी, और थी वो। तो मुझे निकाल के देना, मैं आप ही निकाल लूंगा उसमें, कागज ले आना वापस, ठीक है? अच्छा, अब मरकरी शुरू करना है आज। मरकरी बहुत ही अहम बुनियादी दवा है और बहुत ही खतरनाक जहर है जिस्म के लिए। एक दफा जिस्म मारूफ हो जाए मरकरी से तो उसका फिर निकलना जिस्म से बहुत ही एक कार्यदारद है, अगर नामुमकिन नहीं। लेकिन मरकरी पॉइजन आर्सेनिक की तरह दर हकीकत जिस्म में बैठ ही जाता है और बहुत गहरे असरात अपने दायमी रखता है। आर्सेनिक में और मरकरी के में दायमी असरात के लिहाज से एक फ़र्क है। आर्सेनिक अपने बद असरात को अगली नस्ल में मुंतकिल नहीं करता, बल्कि तमाम तर उसी एक वजूद में समेटे रखता है। तो जब तक जिंदा रहेगा आर्सेनिक के साथ जिंदा रहेगा, जब मर जाएगा तो आर्सेनिक समेत मिट्टी में दफन हो जाएगा। आर्सेनिक का कोई जर्रा भी बद असर के तौर पर अगली नस्ल में नहीं चलता। ये मरकरी ऐसी खबीस चीज है कि इसके बद असरात अगली नस्ल, उससे अगली नस्ल, उससे अगली नस्ल में जारी रहते हैं। और यही मिजाज आतशक का है। सिफिलिस का बैन ही यही मिजाज है, और सिफिलिनम जो सिफिलिस से दवाई बनती है उसका भी यही मिजाज है। इसलिए मरकरी सिफिलिस की चोटी की दवा समझी जाती है। सिफिलिस में 2 दवाएं हैं जो बहुत नुमाया। सिफिलिस का अपना मादा, उससे जो दवा बनती है वो अगर बहुत ऊंची ताकत में दी जाए तो वो मुफीद साबित होती है।
अगर बराह रास्त फ़ायदा ना पहुंचाए तो दूसरी दवाओं को मुअस्सर करने के लिए सिफिलिस का जो जिस तरह लॉजिस्टिक सपोर्ट होती है ना, जो तोपों के गोलों से जिस तरह सिपाहियों की मदद की जाती है, उस तरह सिफिलिनम ये काम करती है सिफिलिस के या सिफिलिस से मिलते जुलते अमराज में, और मरकरी वगैरह को क्योर करने में ज़्यादा मदद दे देती है। लेकिन बुनियादी तौर पर मरकरी की ये सिफत मैंने आपको समझा दी है, यह भूलनी नहीं चाहिए। वो जहर जो सारी उम्र का साथ देता है जिस्म का, फिर अगली नस्ल में भी चलता है। इससे ज़्यादा वफादार, खौफनाक वफादार जहर कभी नहीं देखा गया। ये मरकरी है और असर इसका हड्डियों तक चलता है और असाबी खुलियों पर भी पड़ता है। इसलिए तमाम जहरों में मनफी असर की गहराई के लिहाज से ये सबसे ख़तरनाक है, क्योंकि ये खून पे भी असर करता है, टिश्यूज के ऊपर भी असर करता है, जिल्द पर भी असर करता है और म्यूकस मेम्ब्रेन्स पर भी असर करता है, और फिर हड्डियों में उतर जाता है, जिगर वगैरह को खा जाता है, हड्डियों में उतर जाता है, और अगर फिर कोई कमी रह गई हो तो दिमाग पे हमला करता है। और दिमागी मरीज जो सिफिलिस के हों, जिनकी मिजाज सल्फ इससे भी मिलता है मरकरी से, वो इल्ला माशाअल्लाह ठीक नहीं हो सकते, क्योंकि ये आखिरी शक्ल है इसकी। अगर हड्डियों का इलाज करेंगे डॉक्टर तो आमतौर पर पहले बदकिस्मती से मरकरी ही को सिफिलिस के इलाज के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था, क्योंकि मरकरी में मिलती जुलती इलामतें पाई जाती थीं। लेकिन ये नहीं एलोपैथिक ने नोट किया कि मरकरी हैवी मटीरियल डोजेज जिनको हम कहते हैं, ज़्यादा मकदार में खुद सिफिलिस की इलामतें पैदा करता है, और जो क्यूरेटिव था वो मरकरी के सॉल्ट इसलिए असर दिखाते थे, यानी क्यूरेटिव से मुराद है शफा की ताकत रखता था, कि उसमें इससे मिलती जुलती इलामतें पाई जाती हैं। थोड़ा दें तो फ़ायदा देता था, अगर ओवरडोजिंग कर दें तो वही इलामतें गहराई के साथ अंदर धकेल देता था। बराह रास्त मरकरी से क्योर के नतीजे में फ़ायदे से नुकसान बहुत ज़्यादा हुए। नतीजतन ज़ाहरी इलामतें मिटी और अंदर उतर गईं, हड्डियों में दाखिल हो गईं, हड्डियों के नासूर बन गए, हड्डियाँ ठीक हुई तो पागलपन का हमला हो गया। तो सिफिलिस का सफ़र बैरूनी सतह से अंदर तक जारी रहता है और सल्फर के मुकाबले पर बहुत ज़्यादा गहरा असर है। सल्फर का जो दिमाग पे असर है वो आर्जी है। मरकरी नर्व्स के खुलियों को खा जाता है और जगह जगह खला पैदा कर देता है, और नाक की हड्डियां गल जाएंगी, खाली छिछड़ा सा ऊपर रह जाता है दबा हुआ, उंगलियां गलनी शुरू हो जाती हैं, और जो कोड़ की इलामतें नजर आती हैं वो मरकरी की सिफिलिटिक इलामतों से मिलती जुलती हैं। कोड़ के मरज में भी यही नजर आता है, खा जाते हैं, बाज़ दफ़ा उनकी हड्डियां खाई जाती हैं, उंगलियां हाथ पांव गल जाते हैं, और मगर ये उससे ज़्यादा गहरा है। इसलिए मरकरी को अच्छी तरह पहले इसका मिजाज समझ लेना चाहिए, ताकि मरकरी के मिजाज का कोई मरीज आए तो उसकी हर मरज में मरकरी काम आएगा। फिर इसकी आम इलामतें जो अमूमन होम्योपैथ में ज़बान ज़दाम हैं, वो मुंह से राल का बहना, पसीने ज़्यादा आना, और गले की खराबी और मुंह से बदबू, ये हैं जो इसकी मारूफ इलामतें आमतौर पर होम्योपैथ में आम हैं कि इससे पहचाना जाता है। लेकिन सबसे अहम इलामत इसकी एक ख़ास बदबू है जिसकी और मिसाल नहीं है। मरकरी के अंदर जो अगर गला भी ख़राब हो या और इस किस्म की मरकरी की गहरी बीमारियां हों तो एक ऐसी ख़तरनाक किस्म की हीक निकलती है जो डॉक्टर जिसको तजर्बा है उसी को पता है कि कितनी बड़ी सज़ा है वो। ऐसे मरीज़ के पास जाकर आप जब उससे पूछें, बच्चों को कई दफ़ा मैंने देखा है, कई दफ़ा बच्चों को बुलाया गया तो मैंने बच्चों को जाकर पूछा करीब से,
تو اچانک جب بھاکا نکلا تو اس نے تو ہوش اڑا دیے. بڑی ذلیل قسم کی بدبو ہے، بو ہے جو ہیک زیادہ کہلانی چاہیے. برسات کے بعد جیسے بعض دفعہ فرش میں ایک بدبو پیدا ہو جاتی ہے، چھچھندر پھر جائے تو ایک بدبو پیدا ہو جاتی ہے، اس کو ہیک کہتے ہیں. یہ ہیک ہے لیکن اس سے ملتی نہیں ہے، ایک اور ہی قسم کی چیز ہے اور تیز ہے اور طبیعت میں خوف پیدا کرتی ہے کہ یہ مریض کو کیا حال ہو گیا ہے. یہ ٹپیکل علامت ہے مرکری کی اور یہ تجربے سے پہچانی جائے گی، ورنہ اس بو کو آپ کے ذہن نشین کرنا بڑا مشکل کام ہے کیونکہ ہے ہی ایک یونیک چیز. یہ مرکری کا عمومی تعارف ہے. اس میں ہر قسم کی بیماریاں آ گئیں مختلف سطحوں پر، لیکن مرکری اگر آپ صحیح استعمال کریں تو اس کا فائدہ اس طرح ظاہر ہوتا ہے کہ اندر سے حرکت الٹ جاتی ہے، باہر کی طرف شروع ہو جاتی ہے. گلینڈز میں جو بیماریاں ہیں، یہ گلینڈز کی بھی بڑی خطرناک دوا ہے، وہ اچھل کے باہر آنا شروع ہو جاتی ہیں. اور جلد پر شدید قسم کی خارش جو بعض دفعہ یوں لگتا ہے کہ جیسے جلد کا کینسر ہو گیا ہے، ایسی خارش نمودار ہوتی ہے، یا رساؤ والے زخم، پھوڑے، ناسور اس کے بہت گہرے ہوتے ہیں. اور اس کے اوپر اس میں جو خاص ہے بات، اس کے جو چٹاخ ہیں وہ سفید رنگ کے ہوتے ہیں. ایک دفعہ لاہور سے ایک لڑکا آیا ربوہ میں جس کو ران کے ارد گرد سب نہایت گہرے ناسور تھے اور جو سفید رنگ کے تھے، چٹاخ جو اوپر پڑتے تھے، اور سخت عذاب میں مبتلا تھا. اس کو کوئی چیز فائدہ نہیں دے رہی تھی. اس کو میں نے مرکری شروع کرائی، جہاں تک مجھے یاد ہے 200 طاقت میں تھی. اللہ تعالیٰ کے فضل سے 1 مہینے سے یقیناً کم عرصے ہی میں بالکل صاف ہو گیا. اب خدا کے فضل سے اس کا کبھی کبھی خط بھی آتا ہے، شادی ہوئی، بچوں والا ہے، ٹھیک ٹھاک ہے بالکل. تو یہ جو ہومیوپیتھک دوائیں ہیں، ان کا اگر مزاج سمجھ لیں آپ اور ان سے گہری شناسائی ہو جائے تو جب کوئی مریض سامنے آتا ہے فوراً دماغ میں آ جاتا ہے، کسی کتاب کے ورق نہیں الٹنے پڑتے. اس میں زخموں میں بھی سفیدی اور اس سے سفید چٹاخ بھی پڑتے ہیں جسم کے اوپر، وہ بھی مرکری کے حصے. لیکن اس کا عموماً عام طور پر یہ جو فلبیری ہے اس کا علاج نہیں ہے عام طور پر. لیکن اگر مرکری کی علامتیں دوسری پائی جائیں تو فلبیری میں یہ پھر آہستہ آہستہ نہیں بلکہ جادو کی طرح اثر دکھاتی ہے اگر باقی علامتیں معلوم. ایک کیس میں نے پہلے بھی بیان کیا تھا، سر سے پاؤں تک سوائے ایک بعض کالے حصوں کے جو بہت بھیانک تھے، سارا جسم سفید ہو گیا تھا. اور اس کے جب اس سے میں نے اس کا معائنہ کیا تو اس میں مرکری کی علامتیں پائی جاتی تھیں. اس لیے میں نے مرکری 1000 میں مرکسول اس کو دی اور وہ بھی 1 ہفتے میں اتنا نمایاں فرق پڑا کہ میں نے کبھی اتنا تیز جلد پر اثر ظاہر ہوتے نہیں دیکھا. میں گزر رہا تھا مسجد مبارک سے جاتے وقت اپنے گھر، تو جہاں وہ کھلا سین جہاں کرکٹ بھی کھیلا کرتے تھے وہ جاتا ہے، وہ جگہ آتی ہے. اب تو غالباً کھلا نہیں رہا ہوگا، مکان بن گئے ہوں گے. وہاں پہنچا تو یہ آ رہا تھا گول بازار کی طرف سے شخص. تو میں نے کہا السلام علیکم. میں نے کہا وعلیکم السلام. میں نے نہیں پہچانا. کہتا میں نے نہیں پہچانا. میں نے کہا ہاں نہیں. کہتا میں وہی ہوں جس کو سارے برس تھی آپ نے دوائی دی تھی. جب اس نے کہا پھر مجھے، حالانکہ اس کے فیچرز تو وہی تھے، اتنا انقلاب یقین ہی نہیں آ سکتا تھا کہ ایک شخص اتنی جلدی اتنا نمایاں اثر دکھائے گا. اور اس کو بھی جس طرح کہ عام طور پر جلد کے مریضوں کو شوق ہوتا ہے، مسافر کرنے کا بڑا شوق تھا اور وہ دونوں ہاتھوں سے مسافہ کر کے رگڑتا بھی تھا ہاتھوں کو. تو پہلے تو مجبوراً اخلاقاً کرنا پڑتا، پھر میں نے شوق سے مسافہ کیا. اس نے پوری طرح دبایا اور بعد میں جب تک وہ زندہ، ابھی بھی زندہ ہے اللہ کے فضل سے، جب تک میرا علم تھا زندہ ہی تھا، اس کو یہ مرض دوبارہ نہیں ہوئی. تو مرکری جلد کے اوپر بھی اثر کرتی ہے، لیکن جب جلد پر اثر دکھاتی ہے تو اندر کوئی بد اثر ظاہر نہیں ہوتا.
جب اندر اثر دکھاتی ہے تو جلد پر بد اثر ظاہر ہو جاتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ گلینڈز کو ٹھیک کیا گیا ہے اور باہر مرض کو دھکیلا گیا ہے۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے طاعون کے زمانے میں جب پیشگوئی کی تھی، اور ابھی طاعون ظاہر بھی نہیں ہوا تھا، تو ایک طرف پیشگوئی فرمائی ہے کہ خدا تعالیٰ نے مجھے بتایا ہے کہ کثرت سے ملک پنجاب میں طاعون آنے والا ہے، اور یہ سزا کے طور پر ہے، جو انکار کیا گیا ہے میرا اس کی سزا کے طور پر آئے گا۔ اور دوسری طرف بنی نوع انسان کی ہمدردی ایک اشتہار شائع کیا کہ طاعون سے بچنے کے لیے مجھے روحانی ذریعے سے یہ بتایا گیا ہے کہ اگر جلدی امراض پھیلا دی جائیں تو انسان طاعون سے بچ سکتا ہے، اور گلینڈز کی امراض جلد کی طرف منتقل ہو جاتی ہیں۔ ان میں 2 دوائیں جو بیان فرمائیں، ایک سلفر تھی اور ایک مرکری، اور یہی 2 مین سٹے ہیں ہومیوپیتھی میں۔ سب سے زیادہ گلینڈ سے امراض کو باہر جلد کی طرف دھکیلنے میں یہ کام کرتی ہیں۔ تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جو روحانی ذرائع سے بتایا وہ یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خبر تھی، اور ساتھ ہی یہ لکھا کہ میرے دل میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کو پھیلانے کے لیے اتنا جوش پیدا کیا ہے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ سب دنیا کو علم ہو جائے اس راز کا، کیونکہ اطباء کے لیے اس میں بہت گہرے فوائد ہیں۔ تو دراصل ہومیوپیتھک ایجاد تو ہو چکی تھی، لیکن اس کی تفسیر، اس کی اطلاع بھی ہندوستان تک نہیں پہنچی تھی، مگر حضرت مسیح علیہ السلام کو اس روحانی ذریعے سے یہی علاج خود معلوم ہو گیا، جو احمدیوں کے لیے مزید تقویت کا موجب ہے۔ تقویت ایمان نہیں بلکہ یقین کی تقویت کا، کہ یہ چیز درست ہے اللہ کے فضل کے ساتھ، اس میں شفا کا کوئی نظام خدا نے رکھا ہے جو بہت گہرا ہے۔ ورنہ مسیح علیہ السلام یہ کہیں کہ اتنا میرے دل میں جوش پیدا کیا ہے کہ دل چاہتا ہے کہ سب دنیا کے اطباء کو بتا دوں کہ اس میں تم لوگوں کے لیے بڑے گہرے فائدے ہیں۔ تو مرکری ان میں سے ایک ہے، اس لیے مرکری جب اندر اثر کرتی ہے تو بالعموم اس کے جلد پر اثرات ظاہر ہو جاتے ہیں، اور اگر نہ بھی ہوں تو جہاں ٹھیک کرے گی اس سے اندر نیچے کی طرف نہیں دھکیلے گی۔ بہرحال اگر گلینڈ ٹھیک ہوا ہے تو یہ نہیں کہ پھر ہڈیوں پر حملہ ہو جائے یا خون میں اثر چلا جائے، وہ ٹھیک ہو جائے گا اللہ کے فضل سے، اور کوئی بد اثر نہیں ہوگا۔ یہ ہے عمومی تعارف۔ سانس کے لیے جو لفظ یہ ڈاکٹر استعمال کرتے ہیں، کہتے ہیں فیٹڈ، یعنی فضلے کی بدبو، لیکن یہ بھی درست نہیں ہے۔ ٹوائلٹ میں آپ جائیں جو اس کی بدبو ہے وہ اور چیز ہے۔ جو مرکری کے مریض کے کمرے میں جاتے ہیں، ٹپیکل مرکری کا مریض ہو، زیادہ اس کا جو منہ یا اندر کے گلینڈز وغیرہ متاثر ہوں، اس کی بدبو چیز ہی اور ہے۔ مرکری سفلس کے دوسرے مزاج کی طرح رات کو مرکری کا مریض رات کو زیادہ سخت بیمار ہو جاتا ہے، رات اس کے لیے مشکل ہے۔ اور سفلس میں بھی میں نے بتایا تھا کہ یہ اس کی خاص علامت ہے۔ سفلینم میں بھی یہ بات پائی جاتی ہے، سلفر میں بھی یہ بات پائی جاتی ہے، مگر سلفر میں یہ بات رات کو بستر میں لیٹنے سے تعلق رکھتی ہے، رات سے نہیں، اس لیے کنفیوز نہیں کرنا چاہیے۔ مرکری میں بستر میں داخل ہو یا نہ ہو، رات مصیبت ہے، اور سلفر میں رات کے وقت لیٹ کر بستر کی گرمی مصیبت ہے۔ بون پینز جس کو کہا جاتا ہے، ہڈی کی دردیں، اس میں جو عام طور پر روزمرہ کی دوا ہے وہ ہے یوپیٹوریم۔ یوپیٹوریم کتری کے کانٹے کا بھی علاج ہے، اور انفلوئنزا میں جو ہڈیوں کی دردیں پیدا ہوتی ہیں ان کو بون پینز کہا جاتا ہے، اس میں مفید ہے۔ لیکن کرونک کیسز جہاں بون پینز از خود ایک مستقل بیماری ہوں، اس میں مرکری مفید ہے، لیکن اس کی پہچان یہ ہے کہ ان ہڈیوں پر جہاں جلد
اور ہڈی کے درمیان زیادہ وہ کوئی تہ نہیں ہے. مثلا یہ پنڈلی کے سامنے کی جو شن کہلاتی ہڈی ہے نا سامنے کی، جہاں پتلی جلد اوپر چڑھی ہوئی ہے اور ہڈی ساتھ جڑی ہوئی ہے، انگلیوں میں جہاں جہاں بھی ہڈی اور جلد کے درمیان کوئی موٹی تہ نہیں ہے. ہر وہ جگہ جہاں ہڈی کا فاصلہ جلد سے کم ہے وہاں دردیں زیادہ ہڈی میں محسوس ہوتی ہیں، وہاں ہڈی میں دردیں نمایاں طور پر محسوس ہوتی ہیں. اور وہ ہڈیاں جو گوشت میں چھپی ہوئی ہیں ان کے اندر کم. اس لیے یہ بون پین دوسری بون پین سے مختلف ہے. یوپیٹوریم میں جیسا کہ میں نے بیان کیا سارا جسم دکھتا ہے، آرنیکا میں بھی سارا جسم دکھتا ہے، مگر وہ ہڈیوں کے دکھنے کے مقابل پر بدن کے مسلز کے دکھنے کا احساس زیادہ نمایاں ہوتا ہے. یوپیٹوریم میں ہڈیوں کے دکھنے کا احساس نمایاں ہوتا ہے، اور مرکری میں خصوصیت سے جلد سے چمٹی ہوئی ہڈیوں میں درد کا احساس نمایاں ہوتا ہے. پسینہ بھی بدبودار ہوتا ہے اس میں. گلینڈز پر، ہر قسم کے گلینڈز پر اس کا بہت گہرا اثر پڑتا ہے. گلینڈز میں کیا کیا بیماریاں اس میں ملتی ہیں؟ ایک تو انفلمیشن عموماً، یعنی ان میں کہیں کوئی سوزش پیدا ہو جاتی ہے جو بعد میں پیپ میں تبدیل ہو جاتی ہے. دوسرے ناسور، خاص طور پر اگر گلینڈز میں گہرے لمبے چلنے والے ناسور ہوں تو مرکری کو نہیں بھلانا چاہیے. اس میں پس کی فارمیشن کی ٹینڈنسی ہے عام، یعنی پیپ پیدا کرنے کا رجحان بہت ہے. لیکن عجیب بات ہے کہ اس میں جوڑوں کی دردوں میں پیپ کی پیدا کرنے کا رجحان شامل ہے، جو عجیب بات ہے. عام طور پر جوڑوں کی دردوں میں ہر قسم کی دوسری چیزیں ملتی ہیں مگر پیپ کی فارمیشن نہیں ملتی، جس کا مطلب یہ ہے کہ دراصل اس کے جوڑوں کا درد عموماً سفلس کے مزاج کے مشابہ ہے. اس نے ہڈیوں میں کچھ ناسور پیدا کیے ہیں، کچھ سوزش پیدا کی ہے جو آگے پھر پیپ بھی بنانے لگ گئی ہے. تو بعض دفعہ ایسے مریض مجھے ملتے ہیں تو بتاتے ہیں کہ ڈاکٹر پچکاری کے ذریعے پیپ نکالتا ہے اور پھر کچھ دیر کے لیے ریلیف محسوس ہوتا ہے. ایسا کیس اگر آپ کے سامنے آئے تو مرکری غالباً اس کا علاج ہے اللہ کے فضل کے ساتھ، اور مرکری مختلف پوٹینسیوں میں استعمال کرنی چاہیے. 30، 200، 1000 تک مفید ہے. لیکن ایسے کیسز میں جہاں سپوریشن ہو وہاں میں اپنے طور پر یہ احتیاط کیا کرتا ہوں کہ 30 سے شروع کر کے پھر 200 پھر 1000. پہلی دفعہ 1000 نہیں دیتا کیونکہ مجھے خطرہ ہے کہ اگر ایسے کیسز میں جہاں گھٹنوں میں مثلا انفلمیشن بھی ہے، پیپ بھی پڑ گئی ہے، 1000 یا لاکھ دے دیں گے تو ہو سکتا ہے مریض کو بہت تڑپائے یہ چیز. اس لیے تحمل سے آہستہ آہستہ علاج کرنا چاہیے. ویسے بھی اس کا مزاج بڑا دھیما، یعنی آہستہ آہستہ آگے بڑھنے والا مزاج ہے، کرونک ہے یہ چیز. تو کرونک امراض میں پوٹینسیوں کو اونچا کرنے کی ضرورت تو پیش آتی ہے، مگر آغاز علاج کا تھوڑی چھوٹی پوٹینسی سے ہونا چاہیے. یہ محفوظ طریقہ علاج ہے. دیکھیں جو پیپ پڑتی ہے اندر اس کی اپنی ایک تپکن ہوتی ہے جو پہچانی جاتی ہے. پھوڑے میں بھی جب پیپ پڑ جاتی ہے، پیپ پڑنے سے پہلے کی انفارمیشن کچی اور ایسی ہے جو اس میں کوئی مزہ نہیں ہے اور تپکن نہیں ہے بلکہ مستقل درد ہے، اور اس درد میں غصہ پایا جاتا ہے. پیپ جب بنتی ہے تو اس میں تپکن، چوٹیں اور درد کی لہریں پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہیں، اور جب تک پیپ نکلے نا یہ بڑی سخت تکلیف ہو جاتی ہے اس کی. مگر یہ جو تپکن جس کو میں کہہ رہا ہوں نا،
उसको पता नहीं लफ्ज़ सही है कि नहीं, तब कन मेरी मुराद ये है कि सोजिश के साथ दर्द की लहरों का बार बार उठना, ये ख़ास पीप बनने की इलामत होती है। उसमें खुदा के फजल से ये दवा बहुत मुफीद है। लेकिन आम तौर पर जो पीप पाई जाती है उसको निकालने के लिए, जल्दी अपने आखिरी दर्जे तक पहुंचाने के लिए सिलीशिया 6X बेहतर दवा है। लेकिन जोड़ों में ख़ास तौर पर घुटनों में या यहाँ घुटनों में या खूनी में या टखनों वगैरह में अगर ये जोड़ की दर्द और पीप नज़र आए तो मरकरी से शुरू करें, ठीक है। और बाकी कल मुझे लुकमान अपनी शक्ल दिखा गया है कि वक्त ख़त्म हो गया। ख़त्म हो गया क्यों जी? लुकमान ख़त्म हो गया कि नहीं? अच्छा, सही। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफ़िज़।